अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज कुछ अफसरदगी सी है। ये अफसरदगी इसलिए है कि एक दुनिया मौसीकी का बहुत बड़ा नाम नीम क्लासिकल और कव्वाली की दुनिया का ख़ास तौर पर इंटरनेशनल सतह का फ़नकार अब हम में नहीं रहा। 25 दिसंबर 2024 चंद रोज़ कबल उस्ताद शेर अली ख़ान इंतकाल कर गए। शेर अली मेहर अली की जोड़ी टूट गई। फैसलाबाद की धरती के ये सपूत आलमी सतह पर अपनी पहचान रखते थे। उन्होंने जो गाया दिल से गाया। उनका बहुत ही मुनफरद और जुदागाना अंदाज़ था। कुछ अर्सा कबल हमने सिटी 41 के प्रोग्राम आज 41 के लिए उनसे बात की। उन्होंने बखुशी हमारी पेशकश कबूल की और आज 41 के साथ उनके साथ हमने पूरा दिन गुजारा। ये बहुत ही खूबसूरत, बहुत मुनफरद, बहुत यादगार प्रोग्राम था। हमने उनकी फ़नी ज़िंदगी के साथ साथ उनकी ज़ाती पसंद नापसंद सब पर बात की। इस प्रोग्राम को क़ारीन ने, व्यूअर्स ने बहुत पजीराई बख्शी। आज जब उस्ताद शेर अली ख़ान हम में नहीं हैं तो हमने मुनासिब समझा कि उनकी याद में ये प्रोग्राम एक बार फिर आपको दिखाया जाए। आज 41 के साथ उस्ताद मेहर अली शेर अली ख़ान कव्वाल के साथ उस्ताद शेर अली ख़ान की याद में प्रोग्राम कैसे शुरू हुआ, क्या क्या बातें हुई, उसमें क्या कुछ था, किस मकाम पे आके उन्होंने हमें रुला दिया, वो सब कुछ आप इस प्रोग्राम में देखेंगे। तो देखिए आज 41 के साथ उस्ताद शेर अली मेहर अली की जोड़ी के साथ, जिनमें से उस्ताद शेर अली ख़ान अब हम में नहीं रहे। अल्लाह उनको गरीक़ रहमत करे। मौसीकी की दुनिया के बहुत बड़े नाम, बहुत बड़े घराने और बहुत बड़ी शख्सियात जो फैसलाबाद की इंटरनेशनल सतह पर एक पहचान रखते हैं, बहुत बड़ा मकाम है। उस्ताद शेर अली ख़ान, उस्ताद मेहर अली ख़ान उनके पास मौजूद हैं। अब गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। आपकी इब्तदाई ज़िंदगी जो थी, आपकी पैदाइश से लेकर यहाँ तक पहुँचने के मुख्तसर अहवाल बताइए। इब्तदा तो हमारी ज़िला कसूर में बताया कि पैदाइश हुई 1948 में बड़े भाई और मैं 1952 में पैदा हुआ। तो बाद में फिर हम मेरे वालिद साहब, उनके बुज़ुर्ग जो थे वो तो क्लासिकल गाते थे। तो जब इधर आए तो वो क्लासिकल का वो माहौल नहीं था, राजों महाराजों का। वो राजों महाराजों के मुलाजम थे, दरबारी गवैये जैसे होते। तो यहाँ तो फिर वो माहौल नहीं। तो हमारे वालिद साहब ने कहा कि बेटा आप कव्वाली शुरू करें, ये तबलीग इस्लाम भी है और मुझे ये अच्छा लगता है, आप सना करेंगे। कितने बच्चे हैं आपके माशाल्लाह? मेरे 6 बच्चे हैं, 4 बेटियाँ 2 बेटे। एक बेटा इजाज़ है, उससे छोटा शहबाज है। उस्ताद मेहर अली ख़ान साहब से जानते हैं, आप भी कुछ फरमाइए। आपके कितने बच्चे हैं? मेरे भी 6 बच्चे हैं जी, 4 बेटे हैं, 2 बेटियाँ हैं। तो आपका कव्वाली की तरफ किस तरह से रुझान हुआ? कब आपको महसूस हुआ कि आपके अंदर एक बड़ा फ़नकार मौजूद है और फ़न की दुनिया में आपको आना चाहिए? गाना बजाना हमारे विरासत में था, हमारे अंदर था। वो हमें अपने बाप दादा से मिला था। फिर शागिर्द हुए बाकायदा, जैसे भाई शेर ने बताया, मैं अपने उस्ताद का शागिर्द हुआ। कहते हैं जब तानसेन गाता था, दीपक राग गाता था तो आग उसके जलाओ होता था, जल पड़ती थी। इस बारिश राग मल्हार जब गाता था तो बारिश हो जाती थी। ये ना भी होता हो, मुहावरतन भी बात की जाती हो, तो फिर भी इसकी इतनी लज्जत है इस बात को महसूस करने में। वो वाकई इतनी गहराई से, इतने लगन से, इतने दिल से वो गाते थे कि सुनने वालों को ऐसा ही महसूस होता था। उसमें ये भी था ना कि वो लोग दरवेश थे, सारी ज़िंदगी अपनी क्लासिकल के लिए वक्फ की थी उन्होंने। तो वो बात यह ना कि दिल से जो बात निकलती है असर रखती है जी, वो ऐसे हो जाता है। फिर वो राग इतना वारद करके, इतना फील करके गाते थे कि उसका इजहार हो जाता था। आग लग गई, बारिश हो गई। बातों बातों में ये ऐसे कि बाहर हम
کئی ملکوں میں گئے تو ہم نے بھی سوال کیا، وہ بھی سوال کرتے ہیں کہ آپ ہماری لینگویج تو سمجھتے نہیں ہیں، آپ کو کیا پتہ چلتا، آپ جھومتے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ نہیں پتہ تو نہیں چلتا لیکن یہاں کچھ محسوس ہوتا ہے. اچھا استاد جی، آپ نے جو ایک کلام گایا جو پوری دنیا میں اس کا آپ نے تہلکہ مچا دیا، انڈیا بھی آپ گئے تو والہانہ انداز میں ہم نے لوگوں کو جھومتے ہوئے نوٹوں کی بارش کرتے دیکھا، اللہ جانے وے ماہی جی ہاں. تیرا پیار کی. یہ اگر تھوڑا سا ہمیں جی اپنے ضرور ناظرین سنا. کے لیے یہی قسم خدا دی میں کو پیارا لگ میں بابل گول گتا سب خیش قبیلہ ایک تین سونے دے نا تم اکھیاں دے وسے ہر دم نہ لہیں اسان ہاتھوں. یار فریدا کدے دور نہ رہساں تیری زلف دی ٹھنڈڑی چھاتوں. اللہ جانے وے ماں وے تیرا پیار کیے دل دے اداس سے نہیں جان. کمال خان صاحب، کمال کمال. کیا بات ہے خان صاحب، کیا بات ہے. صدر پرویز مشرف نے پرائڈ آف پرفارمنس کا اعلان اپنے منہ سے آپ کا نام لے کے کیا. عام طور پہ تو پتہ بھی نہیں ہوتا ہے وہ کس کو ایوارڈ دے رہے ہیں. وہ سالگرہ تھی نا سالگرہ تھی، اس پہ ہمارا پروگرام تھا. 11 اگست کو، تو انہوں نے خود فون کیا کہ آپ ایوان صدر میں آئیں. پرویز مشرف نے تو وہاں پہنچے تو پروگرام سے پہلے انہوں نے وہ تصدیق کر دیا ہے کہ اناؤنسمنٹ تو 14 کو ہوتی ہے نا. تو ملے آ کر ہمیں. واہ خان صاحب، میں تو بہت ترس رہا تھا آپ کو دیکھنے کے لیے، سننے کے لیے. ہاں جی. تو ہاں یاد آیا کہ ہم نے آپ کو پرائڈ آف پرفارمنس دیا دونوں بھائیوں کو. اور جو لوگ بیٹھے تھے نا بہت کریم بیٹھی تھی، 30-35 لوگ تھے صرف. ان کو کہا بھی آپ بھی مبارک دیں. واہ. ویسے فن کا قدردان تھا، بہت فن کے قدردان. ایسے ایوارڈ کم ملتے ہیں. بالکل. ہم سے پہلے 2 ایوارڈ کسی گروپ کو نہیں ملے. یہ پہلا گروپ ہے پاکستان کا جو جنہیں میوزک میں گائیکی پہ، قوالی پہ 2 ایوارڈ دونوں بھائیوں کو ملے اور جوڑی کو ملے. آپ گائیکی کی دنیا میں، قوالی کی دنیا میں آپ بھی کسی سے انسپائر تھے؟ کیوں نہیں جی، جتنے سینئر لوگ ہوتے ہیں وہ ہمارے استاد ہی ہوتے ہیں. 72 میں ہم نے ایک آئٹم گایا، وہ بول تھے کیوں نہیں آیا رانجے نہیں سے رہنا بیلے خیر. یہ آپ نے سنا نہیں؟ نہیں، ذرا ہو جائے تو. آوے ماہی آوے ماہی میں جھلی کانگلا فجر دی آئی مینو نالی تونگی والے ملن وسیتی بانگا بج بج نمازی مسجد میں تقدیر تیری کانگا. ہمارے ہاں فیصل آباد سے ایک اور نام بھی اٹھا، نصرت فتح علی خان. بعض اوقات
یہ ہوتا ہے کہ ہمارے ہاں فنکاروں کی سٹارٹ میں استاد نصرت فتح علی خان ان کے وہ میوزک اچھا گاتے تھے، لیکن وہ خود ان کے دوست کہتے ہیں کہ ان کی آواز سٹارٹ میں کوئی اتنی اس طرح کی اس لیول کی نہیں تھی، پھر وقت کے ساتھ ساتھ انہوں نے لیکن وہ ایسا ہوا نا کہ ماشاءاللہ بہت بڑے آرٹسٹ ہیں، وہ بہت بڑے آرٹسٹ تھے، کلاسیکل گائک تھے، بہت بڑا ان کا گھرانہ ہے، کلاسیکل بہت یاد تھا، یہ سرگم وہ ایسی کرتے تھے ان کے دور میں، ابھی تک بھی کسی نے ایسی سرگم نہیں کی۔ کیسا لگتا ہے آپ کو جب آپ خود گا رہے ہوتے ہیں اس وقت آپ کی فیلنگ کیسی ہوتی ہے، کیا ہوتا ہے، کیا محسوس ہو رہا ہوتا ہے؟ اس وقت فیلنگ پہلے تو ہم پبلک کو سنا رہے ہوتے ہیں نا، یہ الگ بات ہے کہ ہم اس کو وارد کر کے فیل کر کے گاتے ہیں، وہ اس لیے کرتے ہیں کہ کوئی چیز بھی جیسے آپ فیل کر کے گائیں گے تو دوسرے آدمی پہ اثر ہوگا۔ ایک ہمارے ہاں جو عزیز میاں قوال بھی رہے ہیں، ان کو بھی سنا آپ نے کبھی؟ جی بہت سنا، بلکہ ان کا اور ہمارا آغاز اکٹھا ہے، وہ بھی 1960 میں وہ بھی داتا حضور حاضری دیتے تھے، بلکہ وہ سٹیج پہ نہیں گاتے تھے، وہ نیچے کھڑے ہو کے گاتے تھے، ان کا اپنا تھا کہ میں سامنے دربار ہم سارے لوگ سٹیج پہ گاتے تھے، وہ کپڑا بچھا کر داتا حضور کھڑے ہو کے ایسے ہی گاتے تھے۔ عزیز میاں قوال اور نصرت فتح علی خان قوال، ان میں آپ کیا فرق کریں گے آپ؟ بہت فرق، زمین آسمان کا فرق، وہ صرف اب کسی کو تو ہم اپنی رائے سے نہیں ملا سکتے، وہ ہمارے ساتھ اتفاق کریں، لیکن ہماری بات جو ہے وہ صوفیہ کے لیے اور گائکوں کے لیے ہے، جی قوالوں کے لیے ہے۔ نصرت فتح علی خان بہت بڑے آرٹسٹ تھے، گائک بھی تھے، میوزک ڈائریکٹر بھی تھے، ہاں جی، وہ بڑے باپ کے بیٹے بھی تھے، قوالی بھی انہوں نے بہت زور سے کی، قوالی بھی ہٹ کی انہوں نے اپنی، اور کلاسیکل بھی گائے وہ، ہاں جی، اور فلموں کا میوزک بھی دیا، بہت اچھا دیا۔ تو عزیز میاں تو پہلی تو بات یہ ہے کہ وہ سر میں نہیں تھا، یہ بہت بڑا نقص ہے کہ آدمی سر میں ہی نہیں ہے، اور نہ وہ لہکار تھے، نہ سر میں تھے نہ لہکار، کہ ڈھولک بھی بند ہے، باجا بھی بند، تو وہ آپ کا اکیلے شروع، اس کی وجہ یہ بھی تھی جس جذبات سے وہ جاتے تھے، وہ آتے تھے، ہو سکتا وہ لے میں نہ رہتے، ان کا ایک سٹائل تھا، لیکن وہ اپنے سٹائل کے بادشاہ تھے، بہت اچھا، ان کا نام بھی بہت عزت ملی، اتنی عزت ملی کہ وہ ایران گئے تو ان کی اچکن کی ٹرائی بھٹو صاحب لے رہے ہیں۔ صابری برادران کا بھی بڑا نام ہوا ہے، اچھا، بہت اچھے قوال تھے، وہ کیا بہت کہیں گے نام، ان کے بارے میں؟ پہلی تو ایک ہی بات ہے ایسی ہے کہ اللہ کے کرم بغیر کچھ نہیں ہوتا، یہ سب لوگوں پہ اللہ کا خاص کرم ہوا، اللہ کو پتہ نہیں کون سی بات پسند آتی، جس مرضی آدمی کو نواز لے، ہاں جی۔ اب یہ دونوں بھائی بہت اچھا کام کیا انہوں نے، ان کے آواز کی رینج بہت تھی دونوں بھائیوں کی۔ آپ راحت فتح علی خان کو کہاں ایک اس کا تجزیہ کریں گے؟ راحت فتح علی خان کے بارے میں ہم یہ کہیں گے کہ وہ بڑے باپ کا بیٹا ہے اور اس نے سیکھا ہے۔ اعجاز شیر علی کے بارے میں بھی کچھ فرمائیے نا، ہمارے بھائی، اس کے ہمارے بارے دوست، میں آپ کے صاحبزادے، وہ بڑا، ان کی بھی ایک والیوم بھی آیا ہے، ابھی ان کا ایک بینڈ انہوں نے بنایا ہے، تو ایک نئی نسل پھر نئے انداز تو لے گی۔ اس کے بارے میں یہی کہوں گا، میں ہر وقت دعا گو ہوں اس کے لیے، اور آپ بھی دعا کریں، اللہ اس کو اور اچھا کرے بس۔ اچھا، جب آپ ریاض کرتے تھے، جب نیا آپ نے گانا شروع کیا، جی جی، آواز اور سر لگانے شروع کیے، وہ ماحول ذرا بتائیے کہ کیسا ماحول تھا، کیسے آپ اپنے اساتذہ سے سیکھتے تھے، ہاں جی، کس طرح کا ایک وہ محفل کا ذرا نقشہ کھینچے نا۔ جی، وہ سب شاگردوں کو بٹھا کے تو وہ خود شروع ہوتے تھے، کہتے میرے ساتھ کہو، ایک ستائی انترا کہلاتے تھے، پھر ان کے بول لکھاتے تھے، پھر کہتے کہ اب اکیلے کے لیے یاد کرو، یاد کر کے مجھے سناؤ، ایسا ہوتا تھا۔ تو جب میں یہاں پھر ادھر آ کے ریاض کرتا ہوں، ریاض کرتے ہیں دونوں بھائی بھی اکثر، تو وہ جنون کی حد ہے، اگر جنون نہ ہو تو میں کیا بتاؤں، آپ کہیں گے کیسی باتیں کرتا ہے، میں 2-3 دفعہ ایسا ہوا کہ میں اپنا گھر بھول گیا۔ استاد مہر علی خان،
आप भी कुछ अपनी याददाश्तें बयान कीजिए नाजरीन के लिए, जो वक्त आपने सीखने में जब आपका सीख रहे थे असातिज़ा से, क्या? मैं अपने बारे में ये कहूँगा कि मैं एक दिन भी अपने उस्ताद के पास नहीं गया। तो मैं घर में बड़ा था, मेरे वालिद साहब मुझे जाने ही नहीं देते थे कहीं। घर के काम काज, ये इधर वो ये लाना वो लाना, सारी जिम्मेदारी मेरी थी। इसको छुट्टी दी हुई थी, ये जाता था। कभी बाबा फरीद के मज़ार पे गाया आपने? कोई हाजिरी मिस नहीं हुई आया। सारी ज़िंदगी में। ये कि लॉकडाउन में उन्होंने उर्स नहीं होने दिया तो हम नहीं जा सके। कभी ऐसा हुआ आपको बाबा फरीद के मज़ार पे गाते हुए जो कलाम आपने बहुत दिल से गाया, बहुत आपको खुद पसंद आया हो? दो बोल अगर प्लीज। आँखों सहेलियो, आँखों सहेलियो, साबिर दे पीर नू मैनू सुहागन करे, ओ अज मैनू सुहागन करे। हाँ आँखों सहेलियो, आँखों सहेलियो, साबिर दे पीर नू मैनू सुहागन करे, ओ अज मैनू सुहागन करे। एक बहुत ही मशहूर हुआ आपका कलाम, आपका गाया हुआ, बहुत हज़ारों आइटम्स हैं, आप कमाल अनगिनत आइटम्स हैं, कोई नहीं कसूर दसिया, वो ज़रा वे माया तेरी खैर हो, वे तेरी खैर हो, माया तेरी खैर हो, वे जिथे पैर हो, माया तेरी खैर हो। हाँ तेरी आई मैं मर जावा, पर माया तेरी खैर हो। कहते मिल ततड़ी नो आके माया तेरे दुख लग जावण मैनू, ओ तेरा बाल विंगा ना होवे, माया माया ते खैर होवे। कहते मिल ततड़ी नो आके माया ते खैर, ओ तेरी खैर हो माई, आ जाओ तेरी खैर हो या तेरी खैर होवे। कदे मिल ततड़ी नू, ओ किलनू हाल सुनावा दिल दा, कीनू हाल सुनावा दिल दा, कोई महरम राज न मिलदा, महरम राज न मिलदा, आपे असी रो लेने आ, गल्लां दिल दिया दिल सुना के, वे आपे असी रो लेने आ, गल्लां दिल दिया दिल सुना के, वे आपे हाँ गल्लां दिल दिया दिल। जी करदा छड्ड देवा जग नू, जी करदा छड्ड देवा जग नू, वे तू की जाने हिजर दी अग नू, तू की हिजर दी अग नू, की जाने हिजर दी अग नू, जदों दियां अखां लगियां तंद वेखिया नी चरख ते पाक, जदों दियां अखां वे अखां लगियां, ओ अखां लगियां, ना जी लगदा ना अख लगदी, वे जदों दी
ਅੱਖਾਂ ਲੱਗੀਆਂ ਤੰਦ ਵੇਖਿਆ ਨੀ ਚਰਖਤੇ ਪਾ ਵੇ ਜਦੋਂ ਦੀ ਅੱਖਾਂ ਲੱਗੀਆਂ ਤੰਦ ਵੇਖਿਆ ਨੀ ਚਰਖਤੇ ਪਾ ਜਦੋਂ ਤੰਦ ਵੇਖਿਆ ਨੀ ਚਰ ਪਾ ਕੇ ਕਦੋਂ ਨਾ ਸੂਰ ਦੱਸਿਆ ਚਲਾ ਗਿਆ ਏ ਵਿਛੋੜਾ ਤਵਾ ਕੇ ਅੱਖਾਂ ਲੱਗੀਆਂ। नाश्ते की मेज़ पर उस्ताद मेहर अली ख़ान और उस्ताद शेर अली ख़ान के साथ मौजूद हैं और साथ उनके साहबजादे एजाज़ शेर अली वो भी मौजूद हैं, नस्ल नौ के नुमाइंदा गुलकार, जदीद ट्रेंड्स मुतारफ़ करवा रहे हैं म्यूज़िक में। उनसे भी बात करेंगे और कुछ जानें हम कि नाश्ते की आदत क्या हैं, कितने बजे सुबह उठ जाते हैं और क्या कुछ पसंद है इनको खाने में। उस्ताद शेर अली ख़ान साहब, जी जी, कब दिन का आगाज़ करते हैं? अल्लाह तौफीक देता है, सुबह की नमाज़ पढ़ते हैं तो तहज्जुद भी हो जाती है, नमाज हो जाती है, बाद में थोड़ा रियाज करते हैं, रियाज के बाद फिर नाश्ता करते हैं। और नाश्ता बड़ा ख़ास किस्म का होता है नाश्ता जाने वालों का। हम एक तो देसी अंडा, देसी मुर्गी, छोटा गोश्त और बड़ा गोश्त नहीं खाते, फार्मी मुर्गी नहीं खाते, देसी घी खाते हैं। ऐसी तेल वाली चीज़ें जो तली हुई हैं वो नहीं खाते, ये सेहत के ख़िलाफ़ है। बस ऐसा सादा नाश्ता करते हैं, ये अंडे है, ये दब रोटी है या सादी रोटी खा ली, जाम मक्खन लगा दीजिए, बस यही है। और हल्का नाश्ता, कभी शौकत पराठा भी खा लेते हैं। और एजाज से पूछते हैं ना, एजाज साहब ये बताइए, आप इन्हीं रवायात को फॉलो करते हैं या आप खाने पीने में जो कुछ मर्जी खाते रहते जी, असल में जिस फ़न से हम वाबस्ता हैं वो तो ये हमें शुरू से इन्होंने ये सब दिया, बेटा अच्छा खाओ, ये एनर्जी का काम है, ज़ोर का काम है, इसके लिए आपकी खुराक भी मेंटेन होनी चाहिए। तो शुरू से देसी खुराक जो है घर में हमारे, देसी घी, और यही एक हमें उन्होंने शौक डाला। हैं? एजाज, कैसा लगता है आपके वालिद साहब भी, आपके ताया जी भी इतने बड़े गुलकार, इतने बड़े कव्वाल, इतना फ़न की दुनिया के बादशाह, आप ख़ुद भी इसी लाइन में हैं, तो नई धुनों, नए अंदाज से अपने आप को हम आहंग कर रहे हैं, आप इसकी ज़रूरत क्यों महसूस की? एक्चुअली पहले तो अल्लाह का लाख शुक्र है कि मैं इस घर में पैदा हुआ और ये मैं इस घर में पैदा हुआ और अल्लाह ने मेहरबानी है कि ख़ास रहमत अल्लाह की। तो दूसरी ये जो ज़रूरत है आगे फ़न की, जो जिद्दत जो हम कर रहे हैं, एक्चुअली ये इस कवाली जो हम ओरिजिनल कवाली है वो उसी तरह, उसी पैटर्न से कर रहे हैं, उसको हम चेंज नहीं कर रहे। लेकिन जब हम इंटरनेशनली ट्रैवल करते हैं दुनिया में, तो वो लोग जो हैं वो हमारे इस म्यूज़िक से वो उनको इतना इल्म नहीं है, नॉलेज नहीं है, वो जानते नहीं। तो इसलिए फिर उस ऑडियंस के लिए जो रॉक म्यूज़िक की ऑडियंस है या जैज़ म्यूज़िक की ऑडियंस है, फिर उसका सहारा साथ लेके हम अपने फ़न को साथ में मिला के फिर वो हम एक चीज़ क्रिएट की हुई है, रॉक कवाली बैंड, जिसको हम अब मैं हाँ जी हाँ, तो वो हम उन लोगों के लिए वो आसानी पैदा होती है, वो फिर सुनते हैं, जब वो सुनते हैं तो फिर वो इन्वॉल्व होते हैं, वो फिर उसकी असल की तरफ भी आते हैं कि ये असल एक्चुअली क्या है, तो वो फिर सुनते हैं, ढूंढते हैं, ट्रेस करते हैं। तो ये हमारा इसी कोशिश में है कि इस फ़न को आगे लेके जाएं। हाँ साहब, आप दुनिया के पीछे नहीं भागते देखा हमने आपको। नहीं, ये दरवेशी जो है जी हाँ जी, ये किस तरह से आई? बस ये एक तो हमारे बुजुर्गों ने सबक दिया है कि मतवक्कल रहना, तो जो नसीब में है वो मिल जाएगा। अपने काम से लगाव रखनी, काम पर मेहनत करनी, काम में मिलावट नहीं करनी, तो अल्लाह खुद ब खुद मंजिल देता है। जो आदमी मेहनत करता है, खुदा किसी की मेहनत रायगा नहीं करता। तो हमने मेहनत की, रियाजत की, बड़ों का अदब किया और सबको अच्छा कहा, सबकी जो कुछ अल्लाह दे रहा है उस पे इक्तफा कर रहा है।
भागते नहीं हैं, जैसे आपने कहा है। क्योंकि जितना भी आदमी बड़ा बन जाए, जितना भी पैसे की वजह से, वैसे नहीं, ऐसा जितना भी हो, को आज तक ये नहीं सुना कि फला आदमी एक पाव सोना खाकर सोता है। रेडियो पाकिस्तान फैसलाबाद की इमारत में पहुंचे हैं और इस रेडियो पाकिस्तान फैसलाबाद में इनका एक प्रोग्राम हर तान है दीपक, इसकी रिकॉर्डिंग के सिलसिले में कुछ डिस्कशन करने के लिए यहाँ आए हैं। आप दोनों भाइयों में बड़ी रिजेम्बलेंस भी बाज़ हवालों से, आपका हुलिया, आपके चेहरे मोहरे से भी, लिबास से, हर चीज़, तो आपकी आदत भी मिलती जुलती हैं बहुत सी। बल्कि यहाँ तक कि अगर किसी तबीब को नब्ज़ चेक कराएं तो वो कहता जी एक नब्ज़ है। वो था ना, टेस्ट करवाते हैं पेशाब का भी, वो लिया तो वो उसकी भी एक रंगत, एक मिजाज, नब्ज़ एक जैसी, मर्ज़ें एक जैसी, आदात एक जैसी, पसंद एक जैसी। तो वो कहते हैं यक जिस्म दो कालम, एक दो जिस्म है आपके, एक रूह है आप। हाँ जी, बस ऐसा ही वो सारी ज़िंदगी इकट्ठे ही रहे, कभी अलग हुई नहीं। अब देखें 60 साल से, ये 1 साल ऊपर हो गया कव्वाली करते हुए। तो वैसे तो अपने गांव में इधर उधर वो तो 57-58 की बात है, लेकिन 1960 में तो बाकायदा एक पार्टी थी हमारी। तो अब देख लें कितने बरस हो गए कव्वाली करते हुए। और ये मैं अर्ज़ करूँगा कि कव्वाली की नहीं, सीखी भी है, उसकी रिसर्च भी की है और अच्छे अच्छे लोगों को सुना है, अदब से, ईमान से उनकी इज़्ज़त की है। अब जो आदमी अपने सीनियर्स की इज़्ज़त नहीं करता उसकी कोई इज़्ज़त नहीं होती मेरे ख़्याल मुताबिक। सीनियर लोगों को मानना, उनकी इज़्ज़त करनी, उनका अदब करना, ये लाजमी भी है, फ़र्ज़ भी है और ये बड़ी बात भी। पंजाब आर्ट्स काउंसिल फैसलाबाद डिवीज़न के नए रूह रवां ज़ाहिद इकबाल साहब चार्ज संभाल चुके हैं और आते ही इन्होंने बहुत सी सरगर्मियां जो हैं आर्ट के हवाले से, कल्चर के हवाले से उनका आगाज़ कर दिया है। उनसे आज मीटिंग है, मुलाकात है। फैसलाबाद के 2 बहुत बड़े फ़नकार और ज़ाहिद इकबाल साहब आमने सामने हैं। कुछ जानेंगे कि ज़ाहिद इकबाल साहब, उस्ताद मेहर अली ख़ान, उस्ताद शेर अली ख़ान, उनके हवाले से इनके क्या जज्बात हैं, क्या जज्बात हैं आपके, इनके फ़न के हवाले से, इनकी शख्सियत के हवाले से क्या कहेंगे आप? बेशक जी, ये तो एक बड़ा जज्बाती सा दौरा है, हमें तो बड़ा लगाव है और शुरू यहीं से करते हैं कि आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपकी तशरीफ़ आवर का बहुत बहुत शुक्रिया सर। उस्ताद मेहर अली ख़ान साहब और शेर अली ख़ान साहब को हम पंजाब आर्ट्स काउंसिल फैसलाबाद में वेलकम करते हैं। जी आया नू सर, और तुसी सदा खुश रहो, जम जम जियो और साढ़े को आंदे जाते रहो सर। मेरी ये खुशकिस्मती है, खुशबख्ती है मेरी कि माशाल्लाह इस काउंसिल में आते ही इतने बड़े बड़े कदम यहाँ पे पड़े। 2-4 रोज़ पहले हमारे पास उस्ताद राहत अली ख़ान साहब मौजूद थे और नुसरत फ़तेह अली ख़ान साहब के हवाले से काफ़ी अच्छी डिस्कशन उनसे हुई और आज माशाल्लाह आप की वजह से आप उस्ताद मेहर अली ख़ान साहब और शेर अली ख़ान साहब को जो लेके आए हैं, तो मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा इज़्ज़त का मुकाम है कि आप तशरीफ़ लाए। सर मैं आपको वेलकम करता हूँ, आपका शुक्रिया भी अदा करता हूँ कि आप काउंसिल में तशरीफ़ लाए। ये काउंसिल आप ही के लिए है जी। आपका बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया सर। आप तो हमारा कौमी असासा हैं, आपने पाकिस्तान का नाम पूरी दुनिया में रोशन किया है और हमारे लिए एज़ाज़ की बात है कि आपसे मुलाकात हुई और इंशाअल्लाह ताला हमारे लिए ये भी एज़ाज़ होगा कि हम आपके किसी काम आ सकें। ये काउंसिल, ये दरवाज़े आपके ऊपर खुले हैं, आप अपने प्लान के साथ, प्रोग्रामों के साथ यहाँ पे तशरीफ़ लाएं। डॉक्टर साहब ये अभी आपके ऊपर है कि हम एक बड़ा प्रोग्राम फिर उस्ताद से। जी मैं ख़ुद सोच रहा हूँ कि इतनी बड़ी शख्सियात हमारे दरमियान मौजूद हैं। वो जो फ़राक गोरखपुरी ने कभी कहा था, आने वाली नस्लें तुम पर फ़ख्र करेंगी हम असरो, तुमने फ़राक को देखा है, तुमने फ़राक से बातें की हैं। ये बहुत बड़ी बात है। हम इस अहद में जी रहे हैं जिसमें उस्ताद मेहर अली ख़ान, उस्ताद शेर अली ख़ान मौजूद हैं। ऐसा ही और हमसे बातें कर रहे हैं। आपका फ़न तो हमेशा ही ज़िंदा रहेगा और जो लोग आज आपको देख रहे हैं, आज आपको सुन रहे हैं, वो खुशकिस्मत है।
آپ کے کوئی پسندیدہ فنکار، کوئی اداکار، اداکارائیں اس دور کی؟ جب مجھے یہ گانے والے تو جو ہے نا بہت بڑے نام ہیں، سلامت علی خان، نزاکت علی خان، مہدی صاحب، طفیل نیازی صاحب، میڈم صاحب، یہ ان کا گانا جو ہے نا جی بہت دل کو بھاتا ہے۔ ایکٹر کی بات کریں تو اس وقت میں نے فلمیں دیکھی کم ہیں، لیکن مجھے یہ جو شبنم صاحبہ یہ اچھی لگتی ہیں، اچھا ڈائلیگ بولتی ہیں، اور ایک دوسری لڑکی تھی دیبا، اس کو میں لائک کرتا تھا، وہ زیادہ سین اس پر رونے کے ہوتے تھے۔ اپنے فیملی فرینڈ حاجی محمد عثمان سے ملنے کے لیے پہنچے ہیں، آئیے۔ میزبان حاجی عثمان صاحب کی فیملی کے ساتھ یہ ملنے کے لیے، ان سے ملنے کے لیے آئے، اور پرانی باتیں، یہ نسل در نسل تعلق آگے چل رہا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ یہ عاشق رسول ہیں، ان کی فیملی پوری، اور یہ بھی ہماری ایک محبت کا ان کی ایک سبب ہے۔ کچھ ویوز حاجی عثمان صاحب کے بھی لیتے ہیں۔ حاجی صاحب کچھ کہیے گا، اتنی بڑی فنکار جوڑی آپ کے سامنے بیٹھی ہوئی ہیں۔ ماشاءاللہ جی، بہت اچھا لگا انہوں کو آنے کا۔ یہ ہمارے خاندان کا بہت اچھا سرمایہ، پورے ملک کا سرمایہ ہے یہ، اور بہت ہمارے پرانے والد صاحب سے تعلق ان کو بہت زیادہ ہے، آئندہ بھی بچوں سے بھی زیادہ بڑھ رہے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ اللہ پاک ان کو تندرست دے، صحت دے اللہ پاک ان کو۔ شبیر صاحب ان کے فرینڈ وہ بھی موجود ہیں، کچھ باتیں ان کی بھی۔ شبیر صاحب کچھ فرمائیے گا، اتنے بڑی فنکار آپ۔ یہ فنکار جی ماشاءاللہ ہمارے پاکستان اور خصوصاً فیصل آباد کا سرمایہ ہے جی، تو ان کو ہم سنتے رہتے ہیں۔ تو سنتے سنتے اب حاجی عثمان صاحب میرے بھائی بھی ہیں، ہمارے عزیز ہیں، اور نعمان بھائی ہمارا بیٹا ہے، تو ہم ان کے حوالے سے ہمارا ان سے تعارف ہوا ہے۔ تو ماشاءاللہ ویسے تو ہم جانتے تھے ان کو پہلے بھی، لیکن اب جو ہے تو اب تو ہمارا ذرا سامنے لنک، بڑی خوشی ہوتی ہے ان سے مل کے، اور یہ ایز اے سما کے حوالے سے بھی ساری دنیا جانتی ہے ان کو۔ کیسا لگتا ہے جب اس طرح کے ویوز آپ کو سننے کو ملتے ہیں آپ کے مداحوں کی طرف سے؟ بہت اچھا لگتا ہے، یہ تو ہمارے اپنے ہیں جی، بہت ہمارا پیار ان کے بزرگوں سے بھی، ان سے بھی آگے ان کے اولاد سے بھی پیار ہے۔ تو ایک تو یہ ہمارا واسطہ ان کا، اور دوسرا یہ خود عاشق رسول ہے، ساری فیملی۔ آپ کچھ فرمائیے، آپ نے نعت بھی کہی ہوگی، جی نعت یا کلام بھی پڑھا ہوگا، جی اللہ، حمد بھی پڑھی ہوگی، جی سر، تو وہ جب حمد اور نعت پڑھتے ہیں جی عام کلام سے کوئی زیادہ اس میں لطف لیتے ہیں؟ جی ہماری قوالی جو ہے اس میں نعت ہی نعت ہے، ساری دنیا میں یہ مشہور ہے، جیسی نعت ہم پڑھتے ہیں قوالوں میں، ایسی کوئی دوسرا قوال نہیں پڑھتا۔ اور ایسا بھی ہوا ہے کہ 3 گھنٹے ایک نعت ہم نے پڑھی ہے، جیسے وہ قرآن میں فرمایا نا، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ۔ اگر آپ مجھے، اللہ فرماتے ہیں کہ مجھے چاہتے ہو تو میرے محبوب سے پیار کرو، اس کی اتباع کرو۔ حضور کی شان میں اتنا کچھ کہا ہے اللہ پاک نے کہ یہ کنکریاں تم نے نہیں ماری، میں نے ماری ہیں، وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رمی۔ تو اللہ پاک نے تو اپنے محبوب کی شان بیان، ہم کیوں نہ کریں گے؟ ہم ایسے سنات پڑھتے ہیں کہ عبادت یہی ہے۔ ایک دفعہ داتا حضور کے عید میلاد النبی پر ہمیں بلایا گیا، اور بھی قوال تھے، تو وہ جو کمپیئر تھا نا اناؤنسمنٹ کرنے والا، اس نے کہا کہ بھئی آج حضور کی آمد کا دن ہے، داتا تو روز ہوتی کرتے ہیں، پھر بھی کریں گے، لیکن آج جو قوال کلام پڑھے حضور کی آمد کے متعلق پڑھے۔ اور سب سے میں پہلے درخواست پیش کرتا ہوں، استاد میرے لیے شعر لے آئے۔ تو ہم نے وہ اناؤنسمنٹ سن کے اس کے مطابق ایک نعت شروع کی، اس کا مطلع سناتا ہوں آپ کو۔ زندگی آ گئی، رونقیں آ گئیں، بزم عالم میں کیف و سرور آ گیا۔ ہاں جی، آمنہ کے مقدر پہ قربان، گود میں جس کی خالق کا نور آ گیا۔ اعجاز صاحب، آپ نے اتنے بڑے گھرانے میں آنکھ کھولی،
آپ نے قوالی کی طرف بھی آپ کا رجحان ہے، لیکن آپ پھر دوسرے سانگس کی طرف زیادہ چلے گئے، اس پہ کچھ کہیے، کیا وجہ ہوئی؟ اس کی کوئی سر وجہ نہیں ہے. ایکچولی میں ایک قوال کا بیٹا ہوں اور میں قوال ہوں اور میں قوال ہی رہوں گا. یہ ایکسپیریمنٹس ہیں جو کرنے چاہیے. اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو کوئی ورسٹیلٹی دی ہوں تو آزمانی چاہیے، کوشش کرنی چاہیے. ہر طبقے کے لیے، ہر طرح کا میوزک، ہر یہ میوزک کے ایکسپیریمنٹس ہیں، وہ میں کر رہا ہوں. بیسکس تو میری قوالی ہے، اس سے پہلے کلاسیکل ہے جو بزرگوں نے سکھایا، جو سیکھ رہے ہیں. تو چلیں گے تو قوالی کو ہی لے کے انشاءاللہ. تو ساتھ ساتھ یہ کچھ ایکسپیریمنٹس جو میں کر رہا ہوں تو یہ بھی ضروری ہیں آج کل کے دور کے حساب سے، کیونکہ لوگ جو ہیں یہ تو ایک برانڈ نیم بن چکا مہر علی شیر علی صاحب. ان سے تو لوگ اور نہیں سنتے کچھ چیزیں. یہ تو خود ہی ایک اپنے آپ میں ایک دنیا ہے. آپ کے کتنے والیوم آ چکے ہیں اب تک؟ ایکچولی میرے یورپ میں تو جی 3 البم ہیں پورے جو ورلڈ وائڈ ریلیز ہوئے ہیں. ایک البم میرا مارک ہاورڈ نے پروڈیوس کیا ہے جو امریکہ کا بہت ٹاپ پروڈیوسر ہے. تو اس کے علاوہ پاکستان میں کافی سانگز جو میں نے سولو جو کیے ہیں. ابھی ریسنٹلی میں نے 2 گانے میرے حمیرہ چنّا جی کے ساتھ ڈوئٹ ہیں تو وہ میں نے کیے ہیں. اس کے علاوہ سولو بھی کافی، وہ تمام تقریباً کمپوزیشنز جو ہیں وہ ابو کی ہیں. ایک آپ نے عالمی مقابلہ بھی جیتا، آغا خان ایوارڈ. جی ہاں، وہ آغا خان میوزک ایوارڈ میں مجھے ملا ہے. وہاں پہ تقریباً 340 آرٹسٹ تھے آل اوور دا ورلڈ، دنیا سے آئے ہوئے تھے. تو وہاں سے 10 آرٹسٹ 10 مختلف ملکوں سے جو 10 فائنل لسٹ ہوئے تھے، ان میں سے ایک پاکستان سے میں تھا. تو یہ سب انہی کی دعاؤں کا صدقہ ہے بس. تو وہ پھر پرنس آغا خان کے ہاتھ سے مجھے وہ ایوارڈ ملا. پرتگال بلوایا گیا مجھے، وہاں میری پرفارمنس بھی تھی اور مجھے ایوارڈ بھی تھی. استاد شیر علی خان صاحب، آپ کے ہونہار فرزند اعجاز، ان کو گاتا دیکھ کر آپ کو کیسا لگتا ہے؟ کیا کہیں گے ان کے بارے میں؟ میں 2 طرح سے سنتا ہوں. ایک تو میں ٹیچر بن کے سنتا ہوں، ایک ابو بن کے سنتا ہوں. ابو بن کے سنوں تو اس میں کوئی خامی نظر نہیں آتی. اگر استاد بن کے سنوں تو پھر میں غلطی بھی نکالتا ہوں. یہ غلط ہوا ہے، اس کو صحیح کرو، ایسے نہیں کرنا تھا، ایسے ہی کرنا تھا. اب بھی ایسے بھی گانے ریکارڈ ہوئے، دوبارہ اس کو صحیح کیا گیا. اور مجھے کرنا چاہیے ایسا، جو میرے پاس علم ہے اس کو دینا چاہیے، اس کی غلطیاں نکالنی چاہیے. آپ نے اتنی زندگی کر لی، اتنا گایا اور اتنا خوبصورت آپ نے لوگوں کے ذہنوں پر نقش چھوڑے، اتنا خوبصورت کلام گایا، اتنا خوبصورت اور عمدگی کے ساتھ گایا. ایک زمانہ آپ کا مداح ہے. اپنے مداحوں کے لیے کچھ کہیں گے؟ ہم مداحوں کے لیے دعا کرتے ہیں اللہ ان کو سلامت رکھے، اللہ ان کو عزت آبرو دے اور اپنے حفظ و امان میں رکھے جو لوگوں میں پیار کرتے ہیں. اور وہ دوسری میں یہ بھی کہوں گا کہ اللہ نے ان کو شعور دیا ہے. ہماری قوالی شعور والا سن سکتے ہیں. بہت شکریہ جی استاد مہر علی خان، استاد شیر علی خان اور اعجاز شیر علی خان. ناظرین، آپ نے باتیں سنی، آپ نے ان کی ایکٹیویٹیز دیکھی، ان کا کلام ان کے منہ سے سنا، جو مختلف شاعروں کا، مختلف صوفیاء کا کلام ہے. اور اس میں جو انہوں نے اپنی سر کے ذریعے، اپنی آواز کے ذریعے اور ساز کے ذریعے جو اس میں رنگ بھرے، آپ یقیناً اس سے لطف اندوز ہوئے ہوں گے. اگلے ہفتے نئے مہمان کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت.